अस्सलाम वालेकुम। पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूं शाहिद राजपूत, सीनियर जर्नलिस्ट मोहम्मद नदीम कैसर के साथ। अब तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय का भी इजहार करें। आज हम बात करने जा रहे हैं मुल्तान के अंदर एक नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप का इनेकाद जो कि एक तवील अर्सा 35 साल लगे इस इवेंट के इनेकाद के लिए, मगर वो इवेंट तो कामयाबी के साथ अख्ताम पजीर हो गया, मगर उसके अंदर और उससे मुलाका जो भी तनाजात थे, जो भी इख्तलाफात थे पस मंजर के अंदर, अच्छा वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। इवेंट खत्म हो गया मगर उस जो तनाजात और इख्तलाफात के अंदर वो तेजी से जो है वो उसके अंदर इजाफा होता जा रहा है। अच्छा जी कोल्ड वॉर जो है वो खत्म होने का नाम ले रही। इस हवाले से जाते हैं मोहम्मद नदीम कैसर के पास कि वो हमें बताएं कि इसका इशू क्या है और इस इशू से रिलेटेड एक अच्छा एक और भी बात है कि कोई पाकिस्तान सरहद से बाहर भी जहां हमारे जो दूसरे प्लेयर जाते हैं लेबर के तौर के ऊपर कुछ किस्म का भी आ रहा है ओवरसीज पाकिस्तानियों के हवाले से पॉजिटिव है। ये एक पॉजिटिव बात है कि वो जिन्होंने तजवीज दिया उनका ताल्लुक किसी मुल्तान से और बास्केटबॉल से बास्केटबॉल से जी। पहले तो इसके जो अभी हमने इसके ऊपर एक प्रोग्राम किया था इसके इख्तलाफात के हवाले से जो फेडरेशन और खिलाड़ियों के माबैन मुख्तलिफ इशूज चलते आ रहे थे। अच्छा कुछ बहुत बड़े बड़े जुर्माने भी किए गए थे, आपको याद होगा। जुर्माने हैं भी तो गैर फितरी से ना, मतलब कि भी आप इतना इतना जुर्माना कर दे, वो तो ऐसे लगता है कि इतने बड़े जुर्माने तो FIA नहीं करते। लेकिन यहाँ पर नौजवान जो यंग ग्रुप है और बाबा ग्रुप है, जी जी, उनके दरमियान में ना गैप ज्यादा हो गया है। और उस गैप के हवाले से मैं बात अर्ज करूं कि बहरहाल होता यह है कि जो आज बाबे हैं कल वो जवान थे, उनकी बहरहाल सर्विसेज तो है, सर्विसेज तो है, मगर इसमें मैं बदलते जमाने के बिल्कुल तकाजे हैं। लेकिन इसमें जो एक चीज है वो ये है कि उनको इस अंदाज में खुल्लम खुल्ला क्रिटिसाइज किया गया, जिससे मतलब है कि छोटे बड़े का फर्क ही खत्म हो गया। ये एक कसूरवार है, जुमलों का इंतखाब। एक और चीज भी है, ये तो है बड़ों का। हाँ। मगर बड़ों को भी अब चाहिए ना कि जनाब के भी वो जो नए आने वाले हैं, अब तो बागडोर तो देखें मैं इसमें बात अर्ज करूं शायद भाई, अगर आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं कि पाकिस्तान में खासकर जो एक इशू चल रहा है वो स्पोर्ट्स में जो एक दफा आ गया ना किसी ओहदे पे, फिर वो कहता है नाम ही ना लो इलेक्शन। पाकिस्तान के अंदर तो वैसे किसी भी ओहदे की बर्बाद है। अब देखो पाकिस्तान में इस वक्त कहा जाता है कि सबसे बड़ी हमारी जो बुराई की जड़ है वो तो हाई एक्सटेंशन। हर बंदा कोई भी, क्रिकेट की हम जिस तरह बात करते हैं तो कौन सी भी छोड़ना चाहते हैं, जो इसी 4 बंदों की लड़ाई में क्रिकेट का ये हाल तनाज़ात में कुछ नए चेहरे सामने आए, एक नया ग्रुप सामने आया जिन्हें समझा जाता है कि वो फेडरेशन का वो है भी, वो भी लाहौरी ग्रुप है, जिनको समझा जाता है कि ये लाहौर वाला इशू भी तो है। हाँ ये तो हर जगह है ना। अच्छा देखें अभी हुआ क्या है कि फेडरेशन ने जब यहाँ पर मौजूद थे तो उन्होंने कहा कि जिस जिसको इख्तलाफ आता है वो यहाँ पर आके अपने तहफ़्फ़ुज़ात के इज़हार कर सकते हैं, लेकिन जो जिनके साथ मेरे भी राब्ते बाकियों के राब्ते और जिनका रद्दमल भी सामने, बास्केटबॉल के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है ना, वहां पर जितने भी सोशल मीडिया ग्रुप हैं, वहां पर यह कहा गया कि हमने आके कोई बेइज्जती थोड़ी करवानी है। एक बात। दूसरे नंबर पर वैसे भी नदीम भाई को इज्जत गिरवी रख के तो कोई काम भी नहीं आप बास्केटबॉल करवा रहे हैं, अब जो कुछ भी है को किसी भी सीबी के अंदर ये तो नहीं होता कि मैंने गिरबान अगले के हाथ में देना। एक बात मैं और आपसे अर्ज करूं जिसकी नफी कर रहे हैं मुल्तान के जो अहम लोग हैं जो इस वक्त इख्तिदार में हैं, वो कहते हैं ऐसा वाकया नहीं हुआ, लेकिन जो अपोजिशन वाले हैं समझे जा रहे हैं या जिनको दीवार के साथ लगा दिया गया है, दीवार में पोजीशन लग दी है, उनको वो कह रहे हैं कि एक ऐसा बंदा जिसने अपनी जेब से इस टूर्नामेंट कराने के लिए पर्सनल जेब से अच्छे खासे पैसे खर्च किए, आधे ज्यादा पैसे लगे उनको बकायदा तौर पर मीटिंग के दौरान में ये कह दिया गया तुम हो कौन। एक दूसरे नंबर पर यह कहा गया, उन्होंने अपना तारुफ कराया तो उन्होंने कहा हो गए कुछ, अब अगर आप बोले तो आपको इजलास से उठा देंगे। अच्छा उन्होंने भी सॉरी की। ये वो जिस बंदे ने 35 साल बाद नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप, अच्छा जिनका जो कलीदी रोल है, हाँ अमली भी और मुआशी भी, फंड्स के हवाले से भी, अच्छा जिनका आपको ये कहा जा रहा है। अच्छा ये 2-3 बंदे थे, एक तो थे मोहतरम इशफाक साहब, ठीक है जी, और मैं उनकी बात नहीं कर रहा, ये एक और बंदा है मेरा ख्याल है कि वो अहम ओहदे पर, इशफाक साहब इस वक्त ओहदे पर नहीं है, ना ही जो उनको लेकर हैं जो उनके फ्रंटमैन बास्केटबॉल के भी हैं। जिस बंदे ने बड़ी भरपूर कोशिश की, अमजद अवान ने हर किसी की गालियां भी सुनी, बातें भी सुनी, फिर भी उसने खंदा पिशाने से कहा और बंदे दे पुत्र बनो, दोनों को कहा
वो इकट्ठे हो जाओ, जैसे एक आवाज उनका स्टाइल भी हाँ, यही। उनका स्टाइल भी आपको पता है कि वो अमजद अवान खुद भी एक मतलब है हाँ, कि अच्छे वो अच्छे वैसे बड़े अच्छा, पंचायत वाला बंदा है। जो मुखालफिन थे उनका एक तहफ़्फ़ुज़ ये था कि जी वो जिस बंदे को इक़्तिदार दिया गया है उसका तो यानी कि ऑर्गेनाइज़र सेक्रेटरी बनाया गया, भाई उसको तो मैनेजमेंट का तजर्बा नहीं है, ये नहीं वो नहीं, वो तो क्वाइट यंग है। भाई भले वो उस वक्त पैदा भी नहीं हुए होंगे जब ये 35 साल पहले ये चैंपियनशिप हुई थी, तो मैं उसामा दुरानी की बात जी कर जी रहा जी हूँ। बिल्कुल। लेकिन आप बताएं जिन्होंने पीएसएल के दौरान में पाकिस्तान की इंटरनेशनल टीमों के साथ टेस्ट सीरीज में, वनडे इंटरनेशनल सीरीज में पूरा रमादा का अहम इंतजाम सलाम संभाला हुआ और उनके गालबन बिजनेस मैनेजर हैं या उनके कोई इसी तरह के बड़े अहम ओहदे पर हैं, कलीदी ओहदे पर हैं, जिन्होंने इस तरह के मैटर संभाले हों, उनके लिए टूर्नामेंट कराना कोई मुश्किल था। आप ये देखेंगे पीएसएल से बड़ा इवेंट पाकिस्तान के अंदर है कौन सा? है कौन? अच्छा, फिर जिनके पर्सनल जी जी रिलेशनशिप हो सबके साथ और जो इस वक्त जमाना समझे जाते हो, और होटलिंग का जो बिजनेस है, कारोबार है, ये किसी को नहीं देखता सिवाय प्रोफेशनल स्किल को। और उन्होंने ये साबित भी करके दिखाया इस टूर्नामेंट में उसामा दुरानी ने कि मैं इस ओहदे का हकदार था। ठीक है, अपनी उन्होंने अच्छा, कारकर्दगी से अपनी हाँ मैनेजमेंट से जी, साबित की। लेकिन जो मैनेजमेंट में बाकी लोग थे, उसामा दुरानी यूं समझे कि एक ब्यूरोक्रेटिक स्टाइल में मामलात को लेके चलता है, साफ गो आदमी है, किसी के साथ शिकवा गिला है फौरन बिल्कुल साफ साफ बोल देगा, ये उसकी खूबी है। प्लस वो तल्लुक वास्ते को निभाने वाला बंदा भी है। लेकिन दूसरी तरफ ये हुआ कि कुछ जो लोग जिन्हें फेडरेशन समझती है कि ये हमारी जो रूल्स रेगुलेशंस के खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, मुसलसल कर रहे हैं, जैसे फखर जमान को दीवार के साथ लगा दिया गया, जिनको इसी तरह से उन्होंने बाहर निकाल रखा है। और वो लोग जिनको हालांकि फखर जमान हाँ जी पाकिस्तान टीम के लिए या उस पाकिस्तान हाँ टीम की जीत के लिए बहुत जरूरी है। बहुत जरूरी है। देखें 20-20 हजार रुपए जुर्मानों के बारे में बात है, हाँ फेडरेशन की तरफ से इस हवाले से एक मौकफ सामने आया, डिस्कस भी होता रह गया इसी बास्केटबॉल कोर्ट में बाद में हमारे पिछले वीलॉग के बाद कि जी जिन बुजुर्ग को वो अपना इल्जाम दे रहे हैं, तनकीद का निशाना बना रहे हैं, उनकी खिदमात को बिल्कुल नजरअंदाज किए बैठे हैं, उनकी मौजूदगी में जिस सरकारी अदारे को के खिलाड़ियों को बैन किया गया वो रहीम जार खान वाले टूर्नामेंट के पस मंजर में, उसमें फेडरेशन ने जब ये फैसला किया उस महकमे का एक नुमाइंदा उस मीटिंग में मौजूद था। ठीक है जी, कांग्रेस की जैसे मीटिंग होती है, वो कोई वन मैन शो नहीं था। वहां बताया गया कि इन लोगों को पहले भी पता था कि वो प्रोफेशनल लोग हैं, इमेच्योर के टूर्नामेंट में जाने से गुरेज करें, तो उन्होंने खेला है, महकमे को रिप्रेजेंट करते हैं, तो हमारी पॉलिसी ये है कि भाई क्लब को प्रमोट कीजिए या उनको इसको अच्छा, ना इसमें थोड़ा सी वजाहत करने दें। तो उस वक्त तय ये हुआ था कि 1-1 लाख रुपए जुर्माना किया जा रहा है इन सबको। तो जिन बुजुर्ग के बारे में वो कह रहे हैं ना कि वो इंसानी स्मगलिंग के मुजरिम कह रहे थे ना ये। हाँ जी, जिनको कहा जा रहा है ना कि जी 20-20 हजार रुपए जुर्माना उन्होंने करवा दिया, उनकी बार बार रिक्वेस्ट पर ये जाकर 20,000 से जो प्रोफेशनल प्लेयर थे उनको जुर्माने हुए। अच्छा, एक और भी मैटर मैं आपको बताता हूँ, और दूसरा ये कि जो इमेच्योर के प्लेयर थे जिनकी किसी जगह जॉब नहीं थी, उनको 3-3 हजार रुपए जुर्माने, ये एक फर्क रखा गया। वो जुर्माने तो बहरहाल अमजद अवान ने अपनी जेब से भरे या इकट्ठे करके दिए, जो भी किया बहरहाल उन्होंने अदा कर दिया, उन भी जुर्मानों की जद में आए। खैर उन्होंने तो बास्केटबॉल को बचाने की कोशिश की, और अच्छा किया, बास्केटबॉल बचाने की कोशिश की। प्लेयर बचेगा तो बास्केटबॉल बचेगी। एक ब्रिज अब माजर के साथ अब मैं और आप, मैं जब जिन दिनों मतलब के भी उसको हम क्रिकेट का शुरुआत थी, 16-16 किलोमीटर में रोजाना जॉगिंग करना। अब क्या मैं 16 किलोमीटर जॉगिंग कर सकता हूँ? भाई जो बच्चे हैं, जवान हैं, इनको रास्ता दे दो। नहीं रास्ता देंगे तो ये आपके ऊपर पाँव रख के क्रॉस कर इस वक्त अमजद अवान जो है वो दोनों तरफ से अपने जो मुखालफिन है, जो फेडरेशन वो तो पुल कर रहे हैं, लेकिन अपोजिशन से गालियां भी सुन रहे हैं, जवाब भी देता है, फिर माफिया में वो हाथ भी जोड़ देता है कि यार चलो माफ कर दो यार। ग्रुपों में जो जंग चल रही है, कभी जो भी जुबान चलती है, फिर जब मिलते हैं गले भी मिलता है। अमजद अवान में ये खूबी है, नहीं जुबान तो अच्छा फुल जो है वो हार्श लैंग्वेज आप भी देख रहे हैं, जी जी सब देख रहे हैं, हार्श लैंग्वेज। अच्छा, लेकिन चूंकि आप मुझे बोलने का मौका देते हैं ना, वरना कि मैं आपको बोलने इसलिए नहीं देता मैं थोड़ा सा क्रीज से बाहर अच्छा, एक चीज में वैलिड है कि एक ऐसा वाकया हुआ है उसी टूर्नामेंट में, एक ऐसे बंदे को भी जुर्माना किया गया है कि पाकिस्तान बास्केटबॉल फेडरेशन का जो एक हर चीज की ना एक किट होती है, हर रेफरी की भी एक किट होती है,
اس میں کچھ اور ہو نہ ہو، نیچے جو جوگر ہے وہ تو ہونے چاہیے. جی جی ظاہر سی بات. اچھا، منہ میں وسل ہے. پاکستان باسکٹ بال فیڈریشن نے جن لوگوں کو ریفری کی وہ کٹ دی ہوئی تھی، وہ کٹ پہنی ہوئی تھی اور نیچے پتہ کیا پہنا ہوا تھا؟ سلیپر، اور وسل کرائی جا رہی تھی اس ٹورنامنٹ میں. ایسا بتایا گیا ہے ان کی طرف. دیکھیں اس کو ریفری تھوڑی جھاڑو دینا ہے، جھاڑو دے. دیکھیں گھر کے ویسے جلدا بندہ، مطلب کہ گھر کے اندر اچھا جب جب پچھلے سال یہ ٹورنامنٹ جیت کے آئے تھے نا، تو امجد اوان کی کال آئی، ندیم بھائی بس آج کھانا تو ساڑھے نال کھانا ہے. تو کھانا کھانے آئے، وہ کھانے کے پیسے بھی وہ تھے جو وہاں سے ملے تھے، کچھ انہوں نے اپنی جیبوں سے بھی لگائے، دیگیں یہاں بانٹی گئی کہ ملتان جو ہے نا اتنا بڑا اعزاز جیت گیا ہے. لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ اس میں جو ہے نا جو آپ نے دیگ پکائے یا دیگ الٹ جائے گی. اور فیڈریشن نے بڑا سخت ایکشن لیا. دوسرا یہ جو فیڈریشن جو ہے نا اس وقت اگر دیکھا جائے تو فیڈریشن کے فیڈریشن کے باب ہے. اچھا ان کا کام اب صرف ایکشن لینا ہے، تو ایونٹ شیونٹ کرانا کرونا نہیں ہے ان کا. نہ ان کا آپ کو تعلق ہے، صرف یہ دیکھتے ہیں کہ جناب کے بھی کون کروا رہا ہے اور کیوں کروا رہا ہے. اب اس کے اوپر اپنی چودراہٹ. فیڈریشن کے بابوں کے اپوزٹ یہ تمام یہ تو خیر کیونکہ ٹاپک ہمارا آج کا باسکٹ بال ہے، مگر آپ تمام کھیلوں کے دیکھ لیں، آپ اپنی اولمپکس کو دیکھ لیں، 30-35 سال تو مطلب کہ پتہ نہیں نہ انہوں نے اتو آواز پہنی ہے، اتو آواز پڑے تو کوئی ساری جان چھڈن. دیکھیں ایک چیز میں اس میں اور آپ کو کلیئر کر دوں اس معاملے میں، جو جن کو میں کہہ رہا ہوں نا کہ دیوار سے لگا دیا گیا، جن کو کہہ دیا گیا کہ بس آپ کی تسی نہیں میں تو ساڈا کام چل رہا ہے، وہ کہتے ہیں کہ کیا فیڈریشن میں جو بزرگ ہیں وہی باب اہم ہیں، جو ہماری طرف کے باب ہیں ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ میٹر بھی چل رہا ہے. دوسرا ایک میٹر اور ہوا کہ غلام باز بھولا بھائی انہوں نے میسج کیا، انہوں نے کہا ندیم یار تو مینوں جاننا ہے گا. یہ اچھا آپ کو پتا سٹائل ہے اس کا. انہوں نے کہا جی چیچا وطنی کے بندے تو کھیلے تھے. میں نے کہا یار میاں چنو اور چیچا وطنی نا بہن بھائی ہیں، جہاں میاں چنو ہو گیا وہاں چیچا وطنی آئے گا. میں نے کہا آپ مجھے وہ نا وہ ایک بہت ایک ہمارے پاکستان کے مشہور کامیڈین ہے سخاوت ناز، ان کا بھی ایک میں نے اس سے کہا یار آپ نے جو الگ ڈویژن بنا کے چیچا وطنی کو میاں چنو سے الگ کر دیا. چبور جی جڑی ہے وہ گھنٹہ کر کے کھانے والے کو خان کو فیصل آباد سے گھنٹہ کرنا دیا ہی تھی. میں نے کہا یار اگر آپ نے ان کو نکال کے ان کے ساتھ بنا دیا ہے، لیکن میاں چنی اور چیچا وطنی کے درمیان میں فرق کتنا ہے. یہ ایسی ہے کہ لودرا کو ملتان حالانکہ اس کو بہاولپور کے ساتھ ہونا چاہیے تھا. 15-20 کلومیٹر کا فاصلہ. کرکٹ بورڈ کے میں سیٹ اپ کی بات کروں، مظفر گڑھ جو بالکل ملتان کے ساتھ جڑا ہوا. ڈی جی خان میں اچھا وہ انہوں نے بہاولپور ریجن میں ملا دیا، اور ڈی جی جس کا اتنا فاصلہ ہے اس کو انہوں نے ملتان میں ملا دیا. دیکھیں ٹھیک ہے، جب بات چل رہی ہے نا میاں چنو چیچا وطنی، یہ ایک ہی آواز ہاکر بھی لگاتا ہے، ہم نے بھی لگا دی. چلے ٹھیک ہے، آپ کے لیے تصحیح کر دیتے ہیں کہ چیچا وطنی کے لوگ کھیلنے آئے تھے سہیوال کی طرف سے کیونکہ ڈویژن ہوتا. دوسرا ایک اور تصحیح ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اپڈیٹ کیا گیا ہے. دیکھیں جو چیز ہمیں اپڈیٹ ملے گی ہم تو اس کو کلیئر کر رہے ہیں. ہماری رائے علمی تھی، لیکن بھولا بھائی آپ کے لیے بھی، اسامہ دورانی صاحب آپ کے لیے بھی، ہم اس بات کا مانتے ہیں کہ جب ہم نے کہا کہ جی میاں چنو سے بندے نہیں ہے، کھانے وال سے نہیں ہے، وہاڑی سے ایک بندے کے بارے میں کہا گیا جو اپنے بیٹے کے لیے ہی جنگ لڑتا رہ گیا، اور ملتان کے کچھ لوگ اس کے لیے جو اپوزیشن کے ہیں وہ ان کے لیے کرتے رہ گئے. ٹھیک ہے، یہ میٹر ہے. لیکن میاں چنو میں نا جو دو کلب ہیں، جو ایک باسکٹ بال اثر سے شام تک پریکٹس کرتے ہیں، اور اسی کورٹ پر ایک پریکٹس کرتا ہے مغرب کے بعد سے رات کے فلڈ. جو دوسرا تھا نا اس کے 2 پلیئر ملتان ڈویژن کی ٹیم کے میں شامل تھے. لیکن بات یہ ہے کہ جب میں اپنا وی لاگ آپ کو پتا بعد اپنا بی این این کے کر رہا تھا تو اس میں ہمارا اپنا ہی چینل ہے جی، ہمارا ہی چینل ہے جی. اس میں باقاعدہ طور پر ایک اہم بندے نے کہا کہ جی اگر میاں چنو کے کھلاڑی آ جاتے، خانیوال سے آ جاتے، تو ہم ہرا سکتے تھے سرگودا کو بھی. بڑے کانفیڈنس سے بات کی تھی. تو بھائی ہمیں جو انفارمیشن ملی فیڈریشن ملتان ڈویژن ملتان ڈسٹرکٹ کے اپنا انہی کارنر سے ملی، جس کو ہم نے آگے بیان بھی کر دیا. ٹھیک ہے، ہم اپنے جو ناظرین ہیں جو پوری دنیا سے ہمارے ساتھ جڑے ہیں ہم ان کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. دوسری ایک چیز اور، اب میرے خیال میں یہ اختلافات تو ان کے چلتے رہیں گے. میرے خیال میں ہمارا پروگرام اب اس طرف چلتے ہیں جو اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے خبر ہے. اختلافات تو میرے خیال میں جو ہے وہ کسی نہ کسی ہر ویلاگ کے اندر ایک ہم نے پروگرام کرنا ہے کہ پڑھا لکھا
اپ گریڈڈ، اور جو باقاعدہ طور پر جیسے ہم نے کہا تھا نا کریں گے سکھ کا فیصلہ جی بھی جی پروگرام ہم نے کیا کہ باسکٹ بال میں پڑھا لکھا بندہ کون کون ہے اور اہم عہدوں پر بھی ہے، اور باسکٹ بال کے لیے جن کا سمجھیں کہ عشق جنون ہے باسکٹ بال سے، وہ لوگ کون ہیں نہیں، جو میں اس چیز میں تو ہاں آپ ہمیشہ سے کہہ رہا ہوں کہ اسامہ آپ درانی، کسی بھی گیم کے اندر چلے جائیں نا، تو وہ چند لوگ ہیں ہاں چلو جن کی وجہ سے وہ جو کھیل جو ہے جیسے وہ کرکٹ میں جوید ملک، جاوید ملک بہت پروفیسر ندیم سب، سونی، ہاں مطلب کہ 5-7 کلب ہیں، آپ تاریخ کلب کا نام لے لیں، آپ جو ہے وہ فرینڈز کا نام لے لیں، فرینڈز کا نام، اسی طرح مطلب کہ بھی آپ جمیل جمیل کامران، کامران، ولیم کا نام لے لیں، ولیم تو خیر ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ جناب کے بھی ہاں اس وقت تو سارے اچھا وہ کلبوں جو ہے نا کا میں آغاز۔ چنو والا ماں، وہ بھی جو ہے نا ابھی اوور پاکستان ایک جب نگران حکومت تھی نا کاکڑ صاحب وزیر اعظم تھے، ان کے دور میں بھی ایک نگران سیٹ اپ میں بھی ایک وفد گیا تھا الیکشن سے چند ہفتے پہلے اپنا سعودی عرب۔ سوری، اچھا، تو انہوں نے وہاں کے جتنے بھی کمپنیز ہیں اوورسیز میں جو سعودی عرب میں ورکنگ میں ہیں، جو ویزے دیتی ہیں، ان سے انہوں نے جا کے مذاکرات کیے تھے کہ آپ ہمیں جو ہے نا زیادہ کوٹا دیں، ہماری لیبر کو کوٹا دیں، اور بڑی اچھی ایفرٹ کی تھی اس میں۔ وہ یہ تھا کہ ایک جو ملتان جو میاں چنو سے انجینئر شبیر حسین جی گلو، جی وہ اس وقت اپنی کمپنی میں پروجیکٹ میں، اس وقت انہوں نے وہاں پر ان کے ساتھ ایک اپنی کمپنی کی طرف سے اس ریاض میں تقریب ہوئی تھی، اس میں جو اوورسیز پاکستانی کے کہنے پر وزارت پاکستان مین پاور، ملازمتوں کے اندر وہاں بھی ہاں سپورٹس کوٹے کی بات ہاں ہوئی۔ جی کوٹے کی سب بھی بات ہوئی تھی، تو انہوں نے اپریشیٹ کیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا شبیر حسین گلو نے کہ آپ جو سکلڈ پاور ہے اس میں آپ شامل کر لیں جو ہمارے جو سپورٹس پروفیشنل کے پلیئرز لیے ہیں، کیونکہ سعودی عرب میں نا 2028 یا 2030 کا ایک اسپورٹس ویژن کا وہ آ رہا ہے پروگرام چل رہا ہے، تو اس کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ اس میں آپ سکلڈ جو ہے، یہ بھی تو ایک سکل ہے نا جی جی کھیل بھی، اسکل، تو اس سے ہمارا جس طرح پاکستان کے مختلف ڈپارٹمنٹس آپ ہاں دیکھیں وہ جو جابس کے اچھا حوالے سے دیکھیں انہوں نے، سپورٹس کوٹے کے اوپر۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ بات کر، انہوں نے جب بتایا کہ میں نے تو جدہ میں جو ہے نا سے باسکٹ بال کا کوڈ بھی بنایا ہوا ہے، تو جنہوں نے ان کے ساتھ رابطے میں تھے انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں اس کے بارے میں بنا کے دیں۔ اس کا ایک فالو اپ اب دورہ ہوا چودھری صالح جی جی چودھری کاف لیگ شہزاد سے جن کا تعلق ہے، چودھری شہزاد صاحب کی جی جی طرف سے صاحبزادے، وزارت جو صاحبزادے صاحبزادے، جی صاحبزادے، ان کے بیٹے نے اس وزیر وفاقی وزیر ہیں، ہوں ان کی قیادت میں پاکستان اوورسیز مین پاور کا ایک وقت دوبارہ کیا فالو اپ اس میں، اس دفعہ بھی ریاض میں ہی، اور انجینئر شبیر حسین گلو نے پھر اپنے ان کی قیادت کی، تو اس وقت انہوں نے ہر کمپنی اس دفعہ بڑا پروفیشنلی انداز میں ان کو ڈیل کیا گیا، اور ہر جتنے بھی کمپنیز تھے ان سے پوچھا گیا کہ آپ کی کمپنی کی کتنی اپنا کھپت ہے، کتنے ملازمین ہیں، کتنے آپ نے بندے لینے ہیں، کس کے شعبے میں لینے ہیں، یہ نہیں تھا کہ صرف دورہ برائے نہیں دورہ۔ نہیں یہ تو ایک اچھی بات ہے، ہاں دیکھیں یہ پاکستانی اچھا وہاں پر یہ ون بائی ون ہوں، کٹھے بھی نہیں، کوئی تقریری شکل میں بھی نہیں، وہ سرمنی الگ سے تھی، تو انہوں نے اپنی کمپنی کی اور آگے 5 6 7 بڑے اہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، جس میں ہمارے عسکری جو ہیں اتاشی تھے وہ بھی تھے، فوج کے بڑے اہم لوگ تھے جو اس وفد میں شامل تھے، انہوں نے وہاں بریفنگ دی، ہر بندے نے اپنے اپنے سوال ہر کمپنی سے ہاں کیا۔ اچھا وہاں پر کیا ہوا، جب انہوں نے اپنے ادارے کے حوالے سے بریفنگ دے دی تو انہوں نے کہا جی میں نے ایک بات کرنی ہے کہ آپ سپورٹس مین کو بھی ایک ہنرمند کے طبقے میں شامل کر کے کریں، یہ بھی ایک آرٹ ہے، یہ بھی فن ہے، آرٹ ہے۔ ہنر ہے، اچھا پھر اس بات کو اس اور معاملے دنیا میں، کے اندر آپ دیکھیں گے اس وقت تو بہت اچھا بڑا بزنس ہے۔ انہوں اس معاملے کو اس حوالے سے بھی دلچسپی سے لے گیا، غور سے ان کی بات سنی گئی، انہوں نے کہا جی میرا بھی تعلق اسی شہر سے ہے جہاں سے تعلق ارشد ہاں، الدین کا ہے، تو انہوں نے کہا میاں چنو سے ہیں، دیکھیں یہ پہچان ہے، تو انہوں نے کہا جی دیکھیں نام میں نے نہیں بتایا، جس طرح دنیا کے اندر آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی پہچان جو ہے وہ سپورٹس کے حوالے اور سے عمران خان ہے۔ اور عمران خان ہے، اور جیسے ہی جب اس نے کہا نا جی انہوں نے کہا جب آپ دیکھیں کہ ایک سپورٹس مین ہے وہ پوری دنیا میں پہچان جی بنا جی رہا ہے، پہچان، تو پاکستان اگر ان کے ساتھ 2030 کے تحت معاہدہ کر لے تو ہم اپنی کمپنیوں سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ سپورٹس مین کے کھاتے بھی بنائیں، اور ان کے ساتھ آپ سعودی حکومت سے مل کے جو پاکستان کے سپورٹس مین مختلف کھیلوں میں ہیں، صرف باسکٹ بال کے نہیں، آپ ان کو یہاں پر ایڈجسٹ کروائیں، نوکریاں دلوائیں، تو پاکستان میں جو کھیلوں کا جو ایک جوش و خروش ہے نا وہ دیکھنے والا لیکن یہ ہم اپنے پروگرام کی یہ بڑی اچھی ہاں جی خوش آئند بات ہے پاکستان سپورٹس کے لیے، سپورٹس مین کے لیے، لیکن ان کو جو ہے وہ آگے بڑھنے کے، اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے ایک بہترین جو ہے وہ اور اس مواقع کو ملیں گے، ایکسپٹ کیا ہاں انہوں نے، اور مطلب کہ اور انہوں نے کہا ہے انجینئر شبیر حسین گلو سے غالباً 4 5 کو دوبارہ جب پاکستان کا آج کل وہ وقت جو ہے نا یہ عمرے پر مدینہ منورہ شریف میں ہے،
اور 4 کو انہوں نے جدہ غالباً جدہ سے واپسی ہے، تو انہوں نے شبیر خان گلو نے ان کو دعوت دی ہے کہ آپ ہمارے باسکٹ بال کورٹ پر تشریف لیں، جہاں ملٹی نیشنل کمپنیوں ٹھیک اور ممالک کا ایک ہمارا گروپ ہے جو کھیل رہا ہے جیکبین باسکٹ بال اکیڈمی میں جدہ کی برانچ میں، تو انہوں نے حامی بھری ہے، انہوں نے بڑا اچھا کہا، تو نمبروں کا ایکسچینج بھی ہوا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم آئیں گے، تو یہ ایک اچھی چیز ہے کہ جو شبیر حسین دیکھیں اسپورٹس مین تھا، اس نے بات کی۔ جی پرسن اب جیسے ہمارا اسامہ دورانی ہے، وہ جہاں بھی ہے صبح سے رات تک ایک ایگزیکٹو پوسٹ پہ، اور شام کو شام کو ساتھ گراؤنڈ کے اندر کھلاڑی کے ساتھ آگے بیٹھتا ہے، اور جی یہ ہے ویژن ایک اسپورٹس مین۔ جی اسی کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کے احترام کی طرف چلتے ہیں۔ یقیناً اگر یہ پاکستان کی ایک کاوش ہے، بہترین کاوش ہے، اور اگر اس کو عملی جامہ پہنایا جاتا ہے تو پاکستان کے جو باصلاحیت جو ہے مختلف گیمز کے سے تعلق رکھنے والے کھلاڑی ہیں، انہیں جو ہے ایک تو فکر معاش بالکل ختم ہو کے رہ جائے گا، اور انہیں اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے بہتر مواقع بھی میسر آئیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کا احترام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ رب رکھا۔